बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सच बात में आपको खुश आमदीद और मैं हूँ गज़ल अशरफ अवान। पाकिस्तान की सियासत में इस वक्त कशीदगी बढ़ती जा रही है और जैसे जैसे कशीदगी बढ़ती जा रही है अनसर्टेनिटी की सिचुएशन भी बढ़ती जा रही है। इस वक्त हम देख रहे हैं कि सियासतदान ना सिर्फ आपस में बयानबाजियाँ कर रहे हैं, तनकीद कर रहे हैं, इल्ज़ाम तराशियाँ कर रहे हैं, बल्कि इसके साथ साथ इदारों को भी घसीटा जा रहा है, उन पर भी तनकीद की जा रही है, उनके खिलाफ भी बातें की जा रही हैं। इमरान खान साहब ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल को आज ख़त लिखा है और उसमें उन्होंने इस्तदा की है कि मुबैना तौर पर जो उनके खिलाफ कत्ल करने की साजिश तैयार हो रही है उसकी उन्होंने कहा है कि जामे तहकीकात होनी चाहिए। साथ ही साथ उन्होंने ये भी इस्तदा की है कि 90 से ज़ायद मुकदमात होने के बावजूद मैं ये मुसलसल इस्तदा कर रहा हूँ कि जो मेरे खिलाफ मुकदमात हैं उनकी पैरवी जो है वो वीडियो लिंक के ज़रिए मुकदमात की पैरवी की जाए, हाज़िरी यकीनी बनाई जाए। इससे पहले हमने देखा था कि जनरल सेक्रेटरी असद उमर ने भी ख़त लिखा था और उसमें उन्होंने कहा था कि हुकूमत जो है इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना बना रही है पीटीआई को, इमरान खान साहब को। इसके साथ साथ इमरान खान साहब लंदन प्लान की बातें भी मुसलसल कर रहे हैं कि लंदन में ये साजिश तैयार हो रही है। फिर हम देख रहे हैं कि गिरफ्तारियों का सिलसिला भी अब जारी हो चुका है। मुसर्रत जमशेद शीमा के घर पे भी रेड हुआ पिछले दिनों और एक लंबी फहरिस्त तैयार कर ली गई है पीटीआई रहनुमाओं की जिनको गिरफ्तार करना है। अब ये जो इमरान खान साहब इल्ज़ामात लगा रहे हैं या जो बातें कर रहे हैं इसमें किस हद तक सच्चाई है, कितना ये हकीकत पर मबनी है, इन तमाम तर सूरत हाल का जायज़ा लेंगे। इस पर बात करने के लिए आज हमें स्टूडियो में ज्वाइन करेंगे मोहसिन रज़ा खान साहब, आप सीनियर एनालिस्ट हैं। अरसलान खालिद हमें ज्वाइन कर रहे हैं, आप भी सीनियर एनालिस्ट हैं, सीनियर एंकर पर्सन भी हैं। इसके साथ साथ इम्तियाज़ गुल सीनियर एनालिस्ट हैं, हमें ज्वाइन करेंगे और सना मिर्ज़ा साहिबा आप भी एंकर पर्सन हैं और सीनियर एनालिस्ट हैं। मोहसिन साहब, आगाज़ आपसे करना चाहूँगी और आपसे पूछूंगी कि ये जो अब कत्ल की साजिश की तहकीकात का इस्तदा कर दी गई है इमरान खान ने, पहले भी JIT बनी थी, उसकी कोई अभी तक नहीं आई, हमारे साथ कोई मुंतकी अंजाम तक नहीं पहुँचा वो मामला, तो अब ये होंगी? देखिए, फर्जी ख्याल हर एक बना सकता है और कह सकते हैं कि ये जान का ख़तरा है। जान का ख़तरा जिन लोगों को होता है वो फिर इतने मौत के साथ अदालतों में नहीं आते। तो अगर इमरान खान को जान का ख़तरा है तो उसके लिए उन्हें ऐसे इक़दाम भी करने चाहिए। और वो किस पे JIT बनाना चाहते हैं सुप्रीम कोर्ट के कह के किसको मुर्द इल्ज़ाम ठहराना चाहते हैं, क्योंकि उनके कत्ल करने वाले तो आई रोज़ बदलते रहते हैं। कभी वो किस पर इल्ज़ाम लगाते हैं, कभी नवाज शरीफ पे, कभी राना सुलार पे, और जब मोहसिन नकवी केयर टेकर चीफ मिनिस्टर बन रहे थे तो उनके सबसे बड़े दुश्मन वो निकल आए। कुछ समझ नहीं आता कि इमरान खान क्या चाहते हैं। असल तो ये बात है कि उन्हें वो जो केस फेस कर रहे हैं तोशा खाना का और अपनी बेटी कैरीन का जी, और उसमें वो पेश हों अदालतों में और इन केसों को ख़त्म करें। वो मेरा ख्याल है कि वो इन केसों से बचना चाहते हैं और वो नहीं चाहते कि अदालतों के सामने पेश हों। दूसरी बात है कि उन्हें ये भी डर है कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया गया तो उनके टेस्ट भी किए जाएंगे और मुमकिन है कि उनका कोई ऐसा टेस्ट भी लिया जाए जिससे उनका और टेरियान के DNA टेस्ट को चेक किया जाए, तो वो उससे भी अवॉइड करना चाहते हैं। और इमरान खान बहरहाल इस वक्त एक हकीकत है कि पाकिस्तान के मकबूल लीडर हैं, लेकिन अपनी मकबूलियत को वो किस तरह कामयाबी में और इलेक्शन में किस तरह जीत सकते हैं, इसके लिए उन्होंने कुछ सोच विचार करनी होगी। इस तरह तोड़ फोड़ और हंगामा राई से मेरा ख्याल है कि वो अपनी इस मकबूलियत का जो जन उनके काबू में है इससे भी खो सकते हैं। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। अरसलान, मुझे आप कहेगा, जैसे मोहसिन साहब ने कहा है कि इमरान खान की ख्वाहिशात जो है वो बदलती रहती हैं, बयानिए बदलते रहते हैं। एक चीज़ है जिसका बार बार वो जिक्र करते हैं कि उनकी ज़िंदगी को ख़तरात हैं, उनको सिक्योरिटी के खदशात हैं। वो कहते हैं कि सिक्योरिटी दे देनी चाहिए। तो वो साबिक वज़ीर-ए-आज़म भी रह चुके हैं। अगर वाकई इस तरह का कुछ मामला है तो आप नहीं समझते कि इजाफी एक्स्ट्रा उनको सिक्योरिटी दे देनी चाहिए, ये मामला ख़त्म होना चाहिए, अदालतों में वो पेश हों, कानून के सामने आए, सरेंडर करें?
جی بہت شکریہ غزل. بات تو بالکل درست ہے کہ عمران خان صاحب کے بیانیے بدلتے رہتے ہیں اور بہت تیزی سے بدلتے رہتے ہیں, لیکن کمال بات یہ ہے فل مارکس کے وہ جو بھی بیانیاں دیتے ہیں وہ ایک پاپولر بیانیہ ضرور بن جاتا ہے. ایک بڑی تعداد ہے ان کے ووٹر سپورٹر کی, ایک پاپولر لیڈر ہیں وہ, اور وہ جو بھی بات کہتے ہیں اس کو مانتے ہیں. اب جس طرح سے معاملہ گرفتاری کا ہے اور اگر خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی جان کو خطرہ ہے یا ان پر قاتلانہ حملہ ہو سکتا ہے, تو اس بات میں وزن اس لیے بھی ہے کہ ان پر قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے. بالکل. تو اب یقیناً جب وہ یہ بات کریں گے تو اس میں وزن تو ہے, ان کا یہ خدشہ جائز بھی ہے, لیکن یہ خدشہ کس بنیاد پر ہے. انہیں اس حوالے سے بھی کچھ چیزیں سامنے رکھنی چاہیے, یا صرف ہر پیشی پر یہ جواز بنانا کہ مجھے قتل کرنا چاہتے تھے. میرے خیال سے یہ اس بات میں پھر اتنا وزن نہیں رہ جاتا. ان کو یقیناً یا تو ان کے پاس کوئی ٹھوس شواہد ہیں, کوئی ایسی بات ہے, کوئی چیز ہے, ان کے پاس باقاعدہ ایویڈنس موجود ہیں اس چیزوں کے. جی تو وہ پھر رائٹ فورم پہ ان کو منظر عام پر لانا چاہیے نا, محض وہ ان کے بیانات تک محدود سارا کا سارا معاملہ نہیں رہنا چاہیے. بٹ ایز اے میٹر آف فیکٹ جو میرے خیال سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ گرفتار نہ ہونا ہے خان صاحب کا. وہ نہیں چاہتے کسی صورت بھی ان کی گرفتاری ہو. اس حوالے سے بھی ان کا جو ورکر ہے وہ چارجڈ ہے کہ عمران خان صاحب ہماری ریڈ لائن ہے, ان کی گرفتاری کسی صورت ممکن نہیں ہوگی. اور یہ خبریں ہمارے پاس ہیں کہ اسلام آباد سے بھی گرفتار کرنے کی کوشش تھی, پہلے بھی ان کو گرفتار کرنے کے لیے پولیس زمان پاک گئی, لیکن یہ ممکن نہیں ہو پایا ان کے جو سپورٹرز کی وجہ سے کہ انہوں نے اس کام کو ممکن نہیں ہونے دیا. اب جو انہوں نے چیف جسٹس صاحب کو خط لکھا ہے, میرے خیال سے کہ یہ جو سارا کا سارا ایک معاملہ اس وقت بنا ہوا ہے کہ عمران خان صاحب کی ایک ایک پیشی, اتنے کارکنان, پھر سیکیورٹی کے انتظامات کیے جاتے ہیں, پھر کہیں پر ایک جگہ سے دوسری جگہ سماعت کو منتقل کیا جاتا ہے. تو یہ سب کے لیے آسان تو یہ کہ سب سے پہلی اور بنیادی بات جو وہ کر رہے ہیں, جو تمام تر کیسز کی روٹین کی سماعتیں چل رہی ہیں وہ ویڈیو لنک پر بالکل ہو سکتی ہیں, اس میں کوئی مسئلہ نہیں. میرے خیال سے یہ ہونی چاہیے تاکہ تھوڑا سا جو ایک ٹینشن کی سچویشن آئے دن بنتی ہے وہ کم ہو جائے. اگر کوئی کیس کنکلوژن کے قریب ہے جہاں پر فرد جرم عائد ہونی ہے, ایسا معاملہ ہے, تو پھر خان صاحب کو کہا جا سکتا ہے کہ جی اسپیشل انتظامات سیکیورٹی کے کیے جا رہے ہیں, آپ عدالت تشریف لائیں. اور میرے خیال سے پھر ملک کی اعلیٰ عدلیہ اس حوالے سے کوئی ایک معاملہ سیٹ کرے کہ پھر آپ اس طرح موب کی شکل میں نہیں آئیں گے. سیکیورٹی کے آپ کے لیے بھرپور انتظامات کیے جائیں گے, آپ آئیں کہ اس کی سماعت ہو, آپ جائیں تاکہ یہ جو توڑ پھوڑ کا معاملہ ہے یہ نہ ہو سکے. اور پھر جس طرح سے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی جان کو خطرہ ہے, اور انہوں نے جو خط بھی لکھا ہے, تو میرے خیال سے ونس اینڈ فار آل اس کی بھی معاملات کا کچھ بھی چیک ہو جانا چاہیے, تحقیقات ہو جانی چاہیے, اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جانا چاہیے, باقاعدہ انتظامات ہونے چاہیے. ٹھیک ہے امتیاز گل صاحب, مجھے آپ کہیے گا, اب یہ جو زمان پارک میں پچھلے دنوں جو صورتحال رہی ہم نے دیکھی, آپ نے بھی دیکھی ہوگی, اس میں اب عمران خان صاحب کہتے ہیں, پی ٹی آئی کہتی ہے کہ یہ مریم نواز اور رانا ثناء اللہ کے ایما پر کیا گیا ہے, اور پھر مقدمہ بھی درج کروانے گئے تو مقدمہ نہیں درج کیا گیا, اور اب پی ٹی آئی جو ہے وہ عدالت میں چلی گئی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو سارا آپریشن ہوا تھا یہ واقعی اس کے پیچھے کیا مقاصد تھے, اور واقعی کیا یہ رانا ثناء اللہ اور مریم نواز کے کہنے پر ہوا تھا؟ دیکھیں اس میں اگر مریم نواز اور رانا ثناء اللہ صاحب کے بیانات اگر ذہن میں رکھیں تو لگتا تو یہی ہے کہ ان کی یہ بڑی شدید خواہش تھی کہ عمران خان کو گرفتار کر کے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈالا جائے, کیونکہ 15 مارچ کو بھی رانا ثناء اللہ نے ایک عوامی جلسے میں مریم نواز صاحبہ کے ساتھ کھڑے ہو کر اس وقت یہ کہا کہ ہم اس کو گرفتار کر کے رہیں گے. اب 6 دن گزر گئے ہیں, ابھی تک تو گرفتار نہیں ہو سکتے, لیکن لگتا ہے کہ وہ جلد ہی یہ قدم بھی اٹھا لیں. اب بنیادی مسئلہ یہی ہے. سر آپ کی آواز میں تھوڑی ڈسٹورشن آ رہی ہے, تو میں آپ کے پاس دوبارہ آؤں گی. ثنا مجھے آپ کہیے گا, جیسے کہ آپ نے باقی اینالسٹ کی رائے بھی جانی ہے, میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ عمران خان کی جو اس وقت جو عمران خان صاحب بات کر رہے ہیں, زمان پارک میں جو سچویشن رہی پچھلے دنوں آپ نے بھی دیکھی, اس وقت عمران خان نے مطالبہ کر دیا ہے, استدعا کر دی ہے کہ وہ باقاعدہ سے وہ چاہتے ہیں کہ تحقیقات ہونی چاہیے. یہ استدعا درست ہے, ہونی چاہیے تحقیقات؟ آپ اس ساری صورتحال کا کیسے انالیسس کریں گی؟ تھینک یو سو مچ غزل آپ کا. دیکھیں جہاں تک خان صاحب کی ڈیمانڈ کی بات ہے تو میرا خیال ہے کہ اس سے پہلے بھی خان صاحب بہت سی چیزوں اور بہت سے مسئلوں کے اوپر اس قسم کی ڈیمانڈز ریز کر چکے ہیں کہ اس کے اوپر جوائنٹ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, اس کے اوپر کمیٹی بننی چاہیے, اس کے اوپر حقائق قوم کے سامنے آنے چاہیے. لیکن میرا خیال ہے سائفر سے لے کے وزیر آباد کے اٹیک تک اور اس قسم کی ان لمیٹڈ مثالیں خان صاحب کے حوالے سے موجود ہیں, جن میں جب حقائق سامنے آ بھی گئے تو جس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف نے اس کو پروپیگیٹ کیا, اس کو اپنے مناسب انداز میں ٹویسٹ کر کے حقائق
حقائق عوام کے سامنے رکھے. میرا نہیں خیال ہمارے عوام کی جو عقل ہے اس کی ایک کہنا چاہیے کہ ایک لمیٹڈ کیپیسٹی بھی ہے, اور لمیٹڈ کیپیسٹی کے علاوہ جو خان صاحب کے فالوورز ہیں وہ اسی مخصوص انداز اور اسی لائن پر سوچتے ہیں جس پر خان صاحب ان کو لے کر چلتے ہیں, اور وہ اس کی اندھی تقلید کرتے ہیں. obviously وہ ان کے لیڈر ہیں اور وہ ان سے ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے ان کے کارکنوں سے. میں اس میں ماضی کی مثال اس لیے دوں گی کہ سائفر کے اوپر کس لیول کی انکوائری نہیں ہوئی. میرا خیال ہے کمیٹی سے لے کے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی تک اور اس سے آگے میں مختلف انویسٹیگیشنز ہوئی, لیکن کہیں پر بھی ثابت نہیں ہو سکا کہ خان صاحب کا جو سائفر کا بیانیہ تھا وہ درست تھا. پھر وزیر آباد میں جو اٹیک ہوا اس میں خان صاحب تواتر سے جو کہتے رہے, میڈیکل رپورٹس آئیں, سب کچھ ہوا, جے آئی ٹی بنی, جے آئی ٹی کے اوپر سوال ہوئے, لیکن کیا ہوا؟ خان صاحب کا بیانیہ کچھ اور تھا, حکومت وقت کا بیانیہ کچھ اور تھا. اسی طرح کی مختلف مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں. جہاں تک ان کے قتل کے حوالے سے تحقیقات کی بات ہے تو ارسلان نے یہ بات بالکل درست کہی ہے کہ تحقیقات ان کی ایک خواہش کے مطابق کر لینی چاہیے. اگر وہ کہہ رہی ہیں تو کر لینی چاہیے, لیکن میرا سوال صرف یہ ہے کہ کیا خان صاحب کے پاس ثبوت موجود ہیں؟ اس سے پہلے بھی جتنے الزامات وہ لگاتے رہے, کیا کسی ایک چیز کے بارے میں ان کے پاس ثبوت موجود ہے؟ جب نگراں وزیر اعلیٰ محسن نقوی صاحب تعینات ہوئے تو ان کے اوپر جو ایلیگیشن لگائے امریکی صدر سے لے کے محسن نقوی تک, کسی ایک پوائنٹ کے اوپر ان کے پاس کوئی ثبوت موجود تھے؟ میرا نہیں خیال ان کے پاس ثبوت موجود تھے. اگر ہوتے تو وہ عوام کے سامنے ضرور لاتے, اور اگر اس سے متعلق بھی ان کے پاس ثبوت موجود ہے تو ان کو عوام کے سامنے ضرور لانا چاہیے. لیکن جہاں تک چیف جسٹس سے اس اہم ترین اور سیریس ایشو کی بات ہے کہ اگر ان کو لگتا ہے کہ ان کو قتل کرنے کے حوالے سے کوئی کوشش کی جا رہی ہے بیک اینڈ کے اوپر, تو اگر ان کے پاس اس سے ریلیونٹ پروفز موجود ہیں تو ان کو سامنے لانے چاہیے. لیکن میرا سوال یہ ہے خان صاحب سے بھی اور پاکستان تحریک انصاف سے بھی کہ جہاں خان صاحب کو یہ ڈر ہوتا ہے, یہ خدشہ ہوتا ہے کہ ان کے اوپر فرد جرم لگنی ہے, تو وہاں پر یہ لوگوں کا جتھا لے کر چلے جاتے ہیں, وہاں پر کارروائی ہی نہیں ہونے دیتے ہیں, اور وہاں پر موجود جج کو یہ کہنا پڑتا ہے کہ آج تو جو صورتحال ہے, جب اس کے کمرے کے شیشوں کو آپ پتھر مار کے توڑ دیتے ہیں, وہاں تک موب پہنچ جاتا ہے, تو پھر وہ کہتا ہے کہ جی آج تو کارروائی ممکن ہی نہیں ہے, اور وہ ہاتھ جوڑ کے ان کو بھی رخصت کرواتا ہے. لیکن آپ سمجھتی ہیں کہ تحقیقات ہونی چاہیے, اگر کوئی ایویڈنس ہے تو وہ سامنے آ جانا چاہیے؟ ٹھیک ہے, میرا نہیں خیال کہ خان صاحب کے پاس ایویڈنس ہے. جو بیانیہ اور جو دعوے ان کی طرف سے کیے جا رہے ہیں وہ سوشل میڈیا اور خان صاحب کی تقاریر تک ہیں. اگر ان کے پاس ثبوت موجود ہوتے تو اب تک وہ پولیس کے پاس جا چکے ہوتے. جب خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہر مرتبہ میں باہر نکلتا ہوں اور 10 ایف آئی آر میرے اوپر ہو جاتی ہیں, تو میرا خیال ہے کہ ان کا جو ریلیونٹ سٹاف اور ان کے جو لیڈران ہیں جو روزانہ کی بنیاد کے اوپر 4 سے 5 پیٹیشنز فائل کرتے ہیں, تو ایک پیٹیشن یہ بھی فائل کر دیں کہ یہ ثبوت ہمارے پاس موجود ہیں اور اس کے اوپر انکوائری ہونی چاہیے. آپ کا سنا آپ کا پوائنٹ آ گیا. بریک کے بعد میں امتیاز گل پر بھی یہ پوائنٹ لے کر جاؤں گی اور ان سے بھی ان کا انالیسس جانوں گی. ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور ہم بات کریں گے اب جی کہ اس وقت بہت سے معاشی چیلنجز کا بھی سامنا ہے, اور ایسے میں حکومت نے ایک موٹر سائیکل والے ہیں, رکشے والے ہیں, اور 8 سی سی تک کی جو چھوٹی گاڑیاں ہیں ان کو 100 روپے کی جو ہے سبسڈی دینے کا اعلان بھی کر دیا ہے, اور کہا گیا ہے کہ 6 ہفتوں میں اس کا باقاعدہ جو ہے وہ اس پر نافذ العمل ہوگا. لیکن ایسے میں غور طلب بات یہ بھی ہے کہ جب پیٹرول کی قیمتیں بڑھی تھی تو تب جو عام ہماری جو بیسک نیڈز تھی, بیسک اشیاء تھی, اس میں ان کے نرخ میں بھی اضافہ ہو گیا تھا, اور پھر اس کے بعد اس وقت مہنگائی جو ہے وہ ایک بلند ترین سطح پر بھی پہنچ گئی ہے. آئی ایم ایف نے اس حوالے سے یہ کہا ہے کہ یہ جو سبسڈی دی جا رہی ہے اس حوالے سے ہم سے کوئی بھی رابطہ نہیں ہوا, اور اس کی ہم نے تحقیقات بھی کرنی ہے اور تصدیق بھی چاہیے. ارسلان, میں آپ سے جاننا چاہوں گی, پہلے مہنگا ہوا پیٹرول اور پھر ایک دم سے اب سستا کر دیا, اور اب 6 ہفتوں کا کہا ہے, غالباً یہ 1.5 ماہ کا عرصہ بنتا ہے. کیا واقعی اس پر عمل بھی ہوگا؟ مجھے تو جی یہ قطعاً ڈویبل ایک معاملہ نہیں لگتا ہے. پہلے بھی اس طرح کی سبسڈیز کی آئیڈیاز آتے رہے کہ ٹارگیٹڈ سبسڈی دی جائے, لیکن تیل پر ٹارگیٹڈ سبسڈی میرا نہیں خیال ہے کہ آپ دے سکتے ہیں. پھر امیروں کے لیے ان کے نرخ بڑھا کر غریبوں کو آپ نے فیسیلیٹیٹ کرنا ہے, کہنے کو تو یہ بات غلط نہیں ہے, لیکن اس کی شفافیت کس حد تک برقرار رہے گی یہ ایک بڑا سوال ہے, اور یہی کنسرن آئی ایم ایف نے بھی ریز کیا ہے. ایک تو انہوں نے کہا کہ مشاورت نہیں ان کے ساتھ کی گئی, اور ایسے موقع پہ جب آپ بہت لے دے کر رہے ہیں, اپنے معاملات کو چلا رہے ہیں آئی ایم ایف کے ساتھ, ٹوٹلی آپ ان پر بینک کر رہے ہیں, پھر خبریں بڑی خطرناک قسم کی ہمارے ٹیکسٹائل سیکٹر کے ڈیفالٹ ہونے کی آ رہی ہیں, تو اس طرح کی ایک چیز کرنا میرے خیال سے ایک پرائر انگیجمنٹ جو کہ آپ نے اگر آئی ایم ایف کے ساتھ نہیں کی ہے تو یہ آپ کے تعلقات اور جو چیزیں ہیں آئی ایم ایف کے ساتھ ان پر مزید سوالات کھڑے کرے گا, اور آپ مزید ڈیلے آپ افورڈ نہیں کر سکتے کہ آپ کے معاملات آئی ایم ایف کے ساتھ مزید تاخیر میں جائیں.
ایک اور نقطہ جیسی میں نے یہ آج خبر پڑھی تو میرے ذہن میں یہ آ رہا تھا اور میرے باقی ساتھی بھی شاید اتفاق کریں گے اس بات سے کہ آج کل یہ 800 سی سی گاڑی کی بات ہے. میرے خیال سے جتنے جو شہری آبادی ہے جن کو کہا گیا ہے کہ لگژری گاڑیاں رکھنے والے یا امیر لوگ, پھر وہ جو پوری کی پوری لاٹ ہے جب آپ اس کی بات کرتے ہیں, یہ شہروں میں جو ان کی اکثریت ہے ان سب کے گھروں میں 2-2 3-3 گاڑیاں ہیں. ان کے گھروں میں 800 سی سی سے کم 650 سی سی کی جاپانی گاڑیاں بھی ہیں جو کہ ان کے روزمرہ کے چھوٹے معاملات کے لیے ہیں. پھر ایک بڑی گاڑی بھی ان کے گھر پہ ہے. اب آپ کو کیا پتا کہ جو ایک گاڑی وہ 660 سی سی والی آپ کے پیٹرول پمپ پہ 4 دفعہ آ کے ٹینک فل کرا کے جاتی ہے اور اس کا پیٹرول آپ نکال کے بڑی گاڑی میں بھی بھرتے جا رہے ہیں, تو یہ کس طرح سے آپ اس کو مینیج کریں گے؟ یہ بیسک سا کلیہ ہے. پھر ہر گاڑی رکھنے والے کے پاس موٹر بائک بھی ہے تو موٹر بائک میں پیٹرول ڈلوا کے لا کے گاڑی میں ڈالنا شروع کر دے گا. میرے خیال سے یہ ایک بڑی بغیر سوچے سمجھے کی جانے والی بات ہے. یہ چیزیں وہاں پر ضرور ڈویبل ہیں جہاں پہ پراپر ڈیٹا ہو, آپ کی تمام تر چیزیں ڈاکومنٹڈ ہوں, پھر آپ یہ ٹارگیٹڈ سبسڈیز دینے کی طرف جائیں تو اس کا فائدہ یقیناً ہوگا. میرے خیال سے بیٹھ کے کوئی سنجیدگی سے کوئی ایسا کام معاملہ تیار کرنے کی ضرورت ہے جس سے واقعی آپ ضرور لیں, زیادہ پیسے لیں, زیادہ ٹیکس لیں. جو لگژری آئٹمز یوز کرتے ہیں, لگژری گاڑیاں ہیں کروڑ روپے سے اوپر کی گاڑی, ان سے ضرور لیں آپ زیادہ پیسے اور غریب کو آپ ریلیف دیں. لیکن یہ نہ ہو کہ یہ بھی ایک سارا کا سارا معاملہ ایک تماشا بن کے رہ جائے اور آپ کچھ کر نہ پائیں اس میں اور آئی ایم ایف کے مزید کنسرنز کھڑے ہو جائیں. اور اب مزید ڈیلے کی جو ہے وہ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے محسن صاحب, مجھے آپ کہے گا جیسے ارسلان نے بھی کہا ہے کہ فائدہ تب ہوگا جب بیٹھ کر مذاکرات ہوں گے, اب ڈائیلاگ کی بھی ضرورت ہے. یہ جب حکومت آئی تھی تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ جو عمران خان کی نالائکی ہے, انفلیشن ہے, مہنگائی ہے, اس کو ختم کرنا ہے, لیکن اب جو پرفارمنس ان کی ہے یہ تو بہت آگے کی ہے. دیکھیں ابھی تک 2 وزیر خزانہ تبدیل کر چکے ہیں شہباز شریف صاحب, اور حل کوئی بھی نہیں نکل رہا معیشت کے ٹھیک ہونے کا. بہتر سویٹ صاحب کی جو پالیسیاں تھیں اگر وہ چلتی رہتی تو ہم کہتے کہ وہ اس کے ذمہ دار ہیں. بعد میں اسحاق ڈار صاحب آ گئے جن کا کہنا تھا کہ ان کے علاوہ پاکستان کی معیشت کو کوئی نہیں سمجھتا اور وہ ڈالر کو 200 روپے پہ لیں گے اور وہ یہ کر دیں گے اور وہ کر دیں گے, اور آئی ایم ایف کو بھی انہوں نے آنکھیں دکھائی نہیں, لیکن وہ کچھ کر نہیں سکے. اس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ ملک مزید بحران میں چلا گیا اور ڈالر 300 روپے سے اوپر چلا گیا. اب اسحاق ڈار صاحب اپنی خفت پہ اٹھا رہے ہیں اور ایسے اقدامات کر رہے ہیں جن کا ارسلان نے ٹھیک کہا ہے کہ عام آدمی کو کوئی فائدہ نہیں ہے. یہ اقدامات جو ہیں بغیر سوچے سمجھے کیے جا رہے ہیں. بعد میں پتہ چلے گا کہ سر الیکشن بھی قریب ہے, کیا اس وجہ سے آپ کو نظر آتا ہے کہ اس حوالے سے تانے بانے وہاں پر جا کے بعد میں دیکھیں نا جس طرح یہ سستی روٹی تھی, وہ تندور انہوں نے بنائے تھے سستے تندور, اسی طرح اربوں روپے ضائع ہو جائے گا اور اس میں غریب کا کچھ نہیں ہوگا. یلو کیب کی جو اسکیم تھی اس سے دیکھیں نا کہ انہوں نے فائدہ اٹھایا اور وہ جی اس کے مستحقین تک تو وہ چیزیں نہیں پہنچتی. ایسے ہی ہے. اور مسلم لیگ انہوں نے ہمیشہ بغیر سوچے سمجھے ایسے پروگرام شروع کیے ہیں جن کے فائدہ جو ہے وہ بہت سے لوگ اٹھاتے ہیں. غریبوں کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جو ہے اس کو مزید مؤثر بنایا جائے. اور اب آپ دیکھیں کہ ایک غریب طبقہ ہے, ایک امیر طبقہ ہے, لیکن اس دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ زیادہ تر مڈل کلاس جو ہے وہ پس رہی ہے اور اس کا کوئی پرسان حال نہیں, اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں. 1500 سی سی گاڑی جو ہے ایک 2007 یا 2005 ماڈل کی ایک اگر کسی غریب آدمی کے پاس ہے تو وہ 10-11 لاکھ روپے کی ہوگی, اور یہ 660 سی سی گاڑی جو ہے 22-23 لاکھ روپے کی آپ دیکھیں کہ اب مل رہی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ پروگرام بناتے ہوئے کوئی خیال نہیں کیا, بس ان کے جو ہے معاشی پالیسیاں جو ہیں الٹ ٹپ ہیں اور پاکستان کو کسی معاشی رستے پہ بھی
मुझे तो हुकूमत नहीं ढाल सकी। ठीक है सर। सना, मुझे आप कहिएगा, जैसे कि मोहसिन साहब ने भी कहा है, आपको लगता है कि कोई अपने मफाद के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है, कोई सियासी फ़ायदा होगा? सस्ते आटे की भी बात की जा रही थी, लेकिन अब लाहौर में हम देख रहे हैं 160 रुपए का किलो हो गया आटा, वहाँ पर भी कोई रिलीफ नहीं दिया जा रहा। देखिए, मेरा ख्याल है कि इस मरतबा का जो रमज़ान है शायद अवाम के लिए बड़े अरसे बाद सख्त तरीन रमज़ान साबित होगा, और मौसम के लिहाज से नहीं बल्कि महंगाई के लिहाज से। दूसरी बात है कि हुकूमत का, क्योंकि आपका जो बुनियादी सवाल था वो ये था कि ये जो फैसला किया गया है क्या ये सियासी फायदा देगा, तो मुझे ये बताएं कि एक ऐसा फैसला जिसमें एक रोज के अंदर मेजर चेंज आ जाए, पहले 50 रुपए पर लीटर के रिलीफ की बात हो, फिर 100 रुपए पर लीटर के रिलीफ की बात हो, इससे अंदाजा हो जाता है कि जी प्लानिंग कितनी है। उसके बाद ये कि IMF से बात किए बिना आपने ये फैसला जारी कर दिया, और IMF कह रहा है कि जी हमें तो इस बारे में कुछ पता ही नहीं है, हम हक़ाइक़ इकट्ठा करेंगे और उसके बाद हम इस पर बात कर सकेंगे। फिर अभी तक आप IMF के फाइनल एग्रीमेंट की तरफ नहीं बढ़ सके हैं, मार्च आपका खत्म हो रहा है। सियासी फायदे की कोशिश जरूर की गई है, लेकिन जिस तरीके से आपके बाकी पैनलिस्ट ने बात की कि लोगों के पास मल्टीपल व्हीकल्स हैं, कोई 660 है, कोई 800 है, इससे कतई नजर आपको ये पता है कि पिछले 2 रोज के दौरान रोटी 15 रुपए से 25 रुपए पर जाने वाली है, और कुछ जगहों पर हो भी चुकी है। तो जहां पर रोटी 25 रुपए हो चुकी है, वहां पर पेट्रोल की क्या उसके जो कमी की गई है उससे क्या इफेक्ट पड़ेगा? आपकी जो ऑटो इंडस्ट्री है उसमें जो 2 और 3 पहियों वाली गाड़ियां हैं उसमें तकरीबन 33% डिक्रीज हुआ है उसकी परचेज में। आपकी पेट्रोल की कंजम्पशन में पिछले चंद माह के दौरान 8% डिक्रीज हुआ है। तो इसका मतलब यह है कि लोगों ने अपने एक्सपेंसेस को कट डाउन किया है, इसलिए कि लोगों के पास कोई और ऑप्शन नहीं है। आपने जो सिस्टम वजह किया है उस सिस्टम को पहले आपको समझना, और पहले पेट्रोल पंप मालिकान को समझाना पड़ेगा, उसके बाद अवाम को समझाना पड़ेगा। जिस तरीके से बात की जा रही है कि हम एक ऐप के जरिए वो डाउनलोड करवाएंगे और लोगों को वो ऐप्स देंगे, मेरा ख्याल है इसका सिस्टम बड़ा आसान होना चाहिए कि जिस तरीके से कंपनियों की तरफ से फ्यूल कार्ड दिए जाते हैं, बिल्कुल उसी तरह से हर फैमिली के एक मेंबर के लिए वो फ्यूल कार्ड होना चाहिए, और उसमें एक मखसूस कोटा होना चाहिए जो कि वो हर महीने इस्तेमाल कर सके, जो कि इजीएस्ट वे है, जिस तरीके से मल्टीनेशनल कंपनियों में पाकिस्तान के अंदर भी होता है। लेकिन जो सिस्टम पाकिस्तानी गवर्नमेंट वजह कर रही है वो मेरा ख्याल है कोई बहुत ही पेचीदा सिस्टम है कि उसमें आपके पास मैसेजेस आया करेंगे, आपकी जो पेट्रोल पंप के लोग हैं उनके पास वो अकाउंट शो हुआ करेगा, यानी ये पेचीदा सिस्टम है। पेचीदा सिस्टम है, और आप कहती हैं बिल्कुल प्लानिंग नहीं है इनकी। बिल्कुल ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद इस मुतालिक मजीद बात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और हम बात करेंगे अब जी पाकिस्तान में फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है हर दौर में उस पर कदगन लगाई गई। अगर हम माजी की बात करें तो माजी में भी हमने देखा है कि बड़े सख्त कवानीन बनाए गए सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ और फिर सज़ाएँ भी होती रही। ऐसे में बुनियादी सवाल भी कुछ इस तरह अपने पैनलिस्ट के सामने रखेंगे कि क्या जो हमारी फ्रीडम ऑफ स्पीच है ये होनी चाहिए या फिर नहीं, और है भी या फिर नहीं। इम्तियाज़ गुल साहब, मुझे आप कहिएगा, आपका पॉइंट जानना चाहूँगी इस पर। ये जो इस तरह का नारवा सलूक किया जा रहा है सहाफ़ियों से, क्या वजूहात हैं इसके पीछे? देखिए, बड़ी सीधी सी बात है कि रिवायतन हमारे यहाँ जो भी हुकूमत रही है उसको अपने नाकदीन, इख्तिलाफ राय रखने वाले सहाफ़ी हों, एंकर हों, वो पसंद नहीं होते। अब उनको दबाने के लिए कोई न कोई बहाना तलाश करते रहते हैं, और ख़ास तौर पे मौजूदा हालात में अब ये और कई सहाफ़ियों के लिए बड़ा मसला हो गया है कि वो खुलकर बात करें या ना करें। तो हमें तो एक बात तो ज़हन में रखनी चाहिए कि इजहार राय की आज़ादी आइन के आर्टिकल 19A के तहत बिल्कुल हमें जमानत मिली हुई, और उस पर कोई कंप्रोमाइज नहीं होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि हर शख्स को, हर खातून को अपनी राय के इजहार की आज़ादी होनी चाहिए, इस पर कोई कदगन नहीं रखनी चाहिए। तीसरी बात यह है कि आज़ादी राय के बहाने दूसरे लोगों को मतून करना, प्रोपेगेंडा करना, दूसरे लोगों को बदनाम करना, ये सिलसिला जो है ये खत्म होना चाहिए। अब बदकिस्मती से कई सहाफ़ियों ने असल में एक्टिविस्ट का किरदार इख्तियार कर लिया है, जिसकी वजह से वो ऐसी बातें करते हैं जो उन्हें बतौर सहाफ़ी मतलब प्रोफेशनल जो तकाज़े हैं उनको की जांच, उनकी रूह से अगर जांचा जाए तो वो बातें उनको नहीं करने चाहिए। लेकिन अब हालात तो ज़्यादा चूँकि संजीदा हो गए हैं, लिहाजा सहाफ़ियों को पहली मरतबा है कि सदीक जान को
दहशत गर्दी की दफा के तहत उस पर FIR दर्ज की गई है। जी। ये एक इंतहाई तशवीशनाक अमर है। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। मोहसिन साहब, आप कहिएगा, सहाफ़ियों की ऐसे आवाज़ दबाना, इसके पीछे क्या वजूहात है? क्या सच दिखाना, जो सहाफ़ी सच बोलते हैं, ये जुर्म है उनका? जी हाँ, ये सबसे बड़ा जुर्म जो है सहाफ़ियों का यही है कि वो सच बोलते हैं, वो लिखते हैं, उसका इजहार करते हैं। ठीक है। और हमने ये देखा है कि माजी में कोई हुकूमत ऐसी नहीं है कि जो अपने आप को कह सके कि वो सहाफ़ियों से अच्छा सलूक करती है, सिवाय मैं ये दाद दूंगा पीपल्स पार्टी को ठीक है। कि उनमें तनकीद सुनने का हक हौसला है और वो सुनते भी नहीं हैं। लेकिन हमने देखा कि इमरान खान ने इसकी बदतरीन इब्तिदा की। अब साद आलम को गोलियाँ मारी गई, मतीन जान को अगवा किया गया और रसूतूर के घर में घुसकर उसे मारा गया। और इमरान खान ने एक ही बात कहते थे कि उन्हें इसका पता नहीं है कि ये किसने किया। हालांकि इस्लामाबाद में तो सिटी के कैमरे भी हैं। इसी तरह हम देखते हैं कि मौजूदा दौर हुकूमत में यही काम तसलसल के साथ जारी है। और सदीक जान की राय से आप इख्लाफ कर सकते हैं, लेकिन बात कहने और बात लिखने वाले के खिलाफ दहशत गर्दी के पर्चे दर्ज करना ये बहुत बड़ी फसाहियत है। और जिस काम का आगाज़ इमरान खान ने किया था, ये हुकूमत उसको इंतहा तक पहुँचा रही है। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। अरसलान, आप इस सारी सूरत हाल का एनालिसिस कैसे करेंगे? आपको लगता है डिक्टेटरशिप की हद तक तो ठीक था, लेकिन अब जब जमहूरियत की बात की जाती है तो जमहूरी हुकूमतों में ऐसा होना आपको लगता है ये दुरुस्त है? 2 मिनट दीजिएगा जी, मैं बिल्कुल इत्तेफाक करूंगा मोहसिन साहब की जो बात है उससे कि पीपल्स पार्टी में तनकीद बर्दाश्त करने का हौसला है, उनकी रिप्रेजेंटेशन आपको मिलती है। अगर आपने उनसे रेलिवेंट कोई प्रोग्राम करना है वो आते हैं, बात में वज़न हो या नहीं वो उसको दिफा उसका भरपूर अंदाज में करते हैं। ये भी रिवायत नहीं है कि भाग जाएं। PMLN पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इनके लोग कतराते हैं सामना करते हुए भी, जहाँ इन्हें पता हो कि ये रिसीविंग एंड पे हैं या इन्हें चीज़ों के जवाब देने हैं, तो ये आते ही नहीं है, ये राय फरार इख्तियार कर लेते हैं। सिलसिला शुरू हुआ था सार आलम साहब को जब चेयरमैन पैमरा बनाया गया था। वो केसेस आज तक 2 केसेस मैं भी भुगत रहा हूँ, वो केसेस आज भी हम भुगत रहे हैं। उसके बाद यही जो बात मोहसिन साहब ने की, वो इमरान खान साहब के दौर में भी उसी का तसलसल रहा। सार आलम साहब को गोलियां लगीं, बाकी वाक़यात हुए, ये लोग बिल्कुल बेखबर नज़र आए। वो एक इन्हीं की जमात के साबिक वज़ीर हैं, वो तो अपना हक समझते थे, शादी ब्याह की तकरीबात में भी लोगों को मस्त हाथी की तरह कुचल देते थे, मुक्के बरसाते थे सहाफ़ियों पे कि अगर इख्तिलाफ राय किसी ने किया है, उन्होंने भी ये सारा काम किया है। अब जहाँ तक बात रही, मैं सदीक जान के साथ जो कुछ हुआ उनके साथ हमारी हमदर्दी ज़रूर है, लेकिन खुदारा हमें भी ये ख्याल करना चाहिए कि हम थोड़ा सा पढ़ लें कि फ्रीडम ऑफ स्पीच किसको कहते हैं। ठीक है। हर बात जो मुंह में आए वो कर देना बगैर सोचे समझे फ्रीडम ऑफ स्पीच इसको नहीं कहा जाता। पूरी दुनिया में कुछ सेल्फ जो चीज़ें हैं ना आप अपने ऊपर इम्पोज करते हैं, सेंसरशिप इम्पोज करते हैं, क्या डूज हैं क्या डोंट्स हैं, क्या बात करनी है क्या, इससे कतई नज़र अभी तो यहाँ हमारे यहाँ पाकिस्तान में कौन सहाफ़ी है और जिस तरह इम्तियाज़ गुल साहब ने कहा कि कौन पॉलिटिकल एक्टिविस्ट है, इसकी तमीज़ करना भी मुश्किल हो गया। रैलियों में शिरकत करना, नारेबाजियाँ करना, वहाँ पर गाइड करना कि कौन किस तरफ कौन सा शेल फेंकेगा, ये तो सहाफ़ियों का कभी काम नहीं रहा। मोहसिन साहब इतने सीनियर सहाफ़ी हमारे साथ बैठे हैं, ये सहाफ़ियों ने कभी नहीं था किया। वो स्टेडियम में PSL के मैच में जहाँ 30-35 हज़ार बंदा है, वहाँ पर तस्वीरें ले जाके पुलिस वालों के साथ गुत्थम गुत्था नहीं होते थे सहाफ़ी। वो लिबर्टी चौक पे इकट्ठे होकर किसी इदारों के खिलाफ नारे बिला वजह नहीं लगाते थे जस्ट टू गेन माइलेज या यूट्यूब के व्यूज़ या सब्सक्राइबर्स। तो सहाफ़ी की डेफिनेशन को भी खुदारा रिविज़िट हम कर लें। मेरा नहीं ख्याल इस मुल्क में सहाफ़त अब रह गई है, या बहुत सारे लोग सहाफ़त कर रहे हैं, कुछ और ही हो रहा है सहाफ़त के नाम। ठीक है, कुछ और ही हो रहा है। सना, क्विक कमेंट कीजिएगा इस पर, आप क्या समझती हैं? बाकियों की राय आपने जानी है, आप इसका एनालिसिस कैसे करेंगी? आपको लगता है कि अब जर्नलिस्ट कम्युनिटी को बैठना चाहिए, अपने हुकूक के लिए बात करनी चाहिए, और जैसे अरसलान ने भी कहा, आप इससे इत्तेफाक करेंगी? तो ये गजल मैं क्या इसका कोई कमेंट करूं, क्योंकि मैं बात शुरू करती हूं तो आप उसके फौरन बाद ब्रेक ले लेते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि इसमें इतना टाइम मौजूद है कि मैं इस पे डिटेल एनालिसिस दूं। लेकिन सदीक जान के ऊपर मैं सिर्फ एक 2 लाइन यही कहूंगी
کہ وہ صحافی ہے یا نہیں اس کے اوپر میری رائے میں جو ہے وہ ایک الگ رائے سٹینڈ کرتی ہے، اور مجھے اس پر اختلاف ہے کہ ان کی صحافت کے اوپر کیا سوال اٹھایا جا سکتا ہے، لیکن بحیثیت انسان ان کے ساتھ جو رویہ اختیار کیا جا رہا ہے حکومت کی طرف سے، یہ وہی تاریخ دہرائی جا رہی ہے جو کہ پاکستان تحریک انصاف نے اپنے دور میں اس وقت کے جو پرو نون لیگ کے صحافتی ہمارے دوست تھے ان کے ساتھ کیا، یا سو کالڈ جو نہیں بھی تھے ان کے ساتھ کیا۔ تو obviously اس وقت جو لوگ پاکستان تحریک انصاف کی سپورٹ میں مختلف پلیٹ فارمز کے اوپر ایکٹیو ہیں، ان کو بھی کہیں نہ کہیں پی ٹی آئی کا کیا دھرے کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ آج ہم نے پولنگ پہ کچھ سوال اس طرح کریٹ کیے تھے۔ پہلا سوال اس طرح تھا کہ کیا عمران خان کا چیف جسٹس سے قتل کی سازش کی تحقیقات کا مطالبہ درست ہے، جس کا ہاں میں جواب 96% آیا اور نہیں میں 4% آیا۔ دوسرا سوال کچھ اس طرح ہم نے کہا جس میں کیا حکومت غریب کو سستا پیٹرول فراہم کر کے سیاسی ساکھ بچا پائے گی، اس کا ہاں میں جواب 14% جبکہ نہیں میں 86% آیا ہے۔ تیسرا سوال کچھ اس طرح تھا کہ کیا ملک میں آزادی اظہار رائے ہے یا پھر نہیں، جس کا ہاں میں جواب صرف 10% جبکہ نہیں میں 90% آیا ہے۔ اسی کے ساتھ ہمارے اینالسٹ ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ نے ان کا تجزیہ جانا۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا، کل پھر حاضر ہوں گے نئی ٹاپ سٹوریز کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔